अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस कोर्स का आगाज़ करते हुए हम सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहु व तआला के बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि जिसकी तौफ़ीक से हर काम का आगाज़ होता है और हर नेक काम पाए तकमील तक पहुँचता है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला आप सबको ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में रखे और कुरान सीखने और सिखाने में हमारी मदद फरमाए और हमारी इस छोटी सी काविश को कबूल व मंजूर फरमा ले। आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो नूरानी कायदे का सबक है वो हम हरकत शुरू करेंगे, यानी हरकत में हम देखेंगे कि किस तरह से उनको पढ़ा जाता है। ऑल दो कि हमसे बहुत सारे लोगों को पढ़नी आती हैं, पहले से पढ़नी आती हैं, लेकिन हम हरकत में बहुत ज़्यादा जो है वो गलतियाँ करते हैं। कौन सी गलतियाँ हैं अभी हम उनको देख लेते हैं। पहले जो है वो हरकत को देखते हैं कि हरकत से क्या मुराद है। हरकत जो है असल में बेसिकली जो आम जो टर्म है, यानी जो हम जिसको जानते हैं या जिसको हम पहचानते हैं, वो है ज़ेर ज़बर और पेश। तो ज़ेर ज़बर और पेश जो है ये तो हम शुरू से पढ़ते आए हैं और हमें पता भी है। हम कुरान जब पढ़ते हैं तो हमें ज़ेर ज़बर पेश का बहुत अच्छी तरह से पता है। लेकिन इसमें गलतियाँ क्या हो रही हैं? उसमें गलतियाँ ये है कि हम इसको लंबा कर देते हैं। जब लंबा करते हैं ना तो वो हम आगे पढ़ेंगे वो मद बन जाती है। मद मीन्स के इसका जो टाइम है वो एक हरका का है। जैसे देखें, जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू। अगर मैं इसको कहती हूँ जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी और जीम पेश जू, तो ये मैंने उसको मद बना दिया है। तो ये जो है मैंने इसको मद बना दिया है, जो कि गलती है। तो ये नहीं करना, यानी इसको हमने जा जी जू ऐसे नहीं पढ़ना। ये पढ़ी जाएगी जा जी जू, झटका भी नहीं आएगा और लंबी भी नहीं होगी, यानी एक तरफ जो है वो झटका है और दूसरी तरफ लंबाई है, तो उन दोनों के दरमियान में हमने इसको रखना है। इसमें ये नहीं कि जा जी जू एकदम से झटके से नहीं पढ़ना, वो भी एक अनदर मिस्टेक है। फिर शीन ज़बर शा, शीन ज़ेर शी, शीन पेश शू, शा शी शू, इसको भी लंबा नहीं किया जाएगा। या ज़बर या ज़ेर जी, या पेश यू, या जी यू। दौद ज़बर दौ, दौद ज़ेर दुई, दौद पेश दो, दो दी दो। लाम ज़बर ला, लाम ज़ेर ली, लाम पेश लू, ला ली लू। नून ज़बर ना, नून ज़ेर नी, नून पेश नू, ना नी नू। रॉ ज़बर रॉ, रॉ ज़ेर री, रॉ पेश रू, रॉ री रू। रॉ जो है वो ज़बर और पेश के साथ मोटा पढ़ा जाता है और ज़ेर के साथ जो है वो बारीक पढ़ा जाता है। तो जहाँ पर भी कुरान में ज़ेर के साथ रॉ आएगा उसको बारीक पढ़ेंगे और बाकी ज़बर और पेश के साथ आएगा उसको मोटा पढ़ेंगे। तो ज़बर तो ज़ेर तुई, तो पेश तू, तो तुई तू। ये दौद और तो दोनों मोटे हरूफ हैं और इसी तरह से बाकी सारे जो हरूफ हैं, लेटर्स हैं, उनके साथ भी आप इसी तरह से प्रैक्टिस करेंगे। तो अब हम देखते हैं कि हम गलती कहाँ पे कर रहे हैं। हम जो गलती कर रहे हैं वो उसमें सबसे ज़्यादा जो एंडिंग जो एंड पे जो लेटर है ना, जैसे हम ले लेते हैं जाअला को। जाअला को अगर हम लेते हैं जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, जाअला। अगर इसको मैं पढ़ूँगी जाअला तो ये क्या होगी, गलती होगी। या फिर मैं अगर इसको फ़र्ज़ करें, अगर मैं जा आ ला, तो मैंने तीनों हरकत जीम के साथ, आइन के साथ और लाम के साथ अलिफ डाल दिया है, यानी उसको मद बना दिया है। तो ये गलती है, इस गलती से अवॉइड करना है। और ये गलती अक्सर जो है वो देखी गई है पढ़ने वालों में कि अगर वो कहीं और नहीं लंबा करते तो एंड वाला जो लेटर है, जैसे लाम मैंने आपको भी बताया है, उसको तो वो ज़रूर लंबा करते हैं।
جو کہ اکثر جو ہے وہ غلطی دیکھی گئی ہے دوران تلاوت۔ پھر نیکسٹ ہے جامع، جیم زبر جا، میم زبر ما، عین زبر آ، جامع، اس طرح سے اس کو پڑھیں گے۔ اس کو اگر میں پڑھوں گی جامع تو کیا ہے کہ عین میں نے لمبا کر دیا ہے، یا جامع تو کیا جیم کو بھی لمبا کیا، میم کو بھی لمبا کیا، اور اینڈ پر عین کو جو ہے وہ نہیں کیا۔ تو یہ چیزیں بہت دھیان رکھنے والی ہیں۔ آپ اپنی جب تلاوت کریں تو خود چیک کریں کہ کہیں میں غلطی تو نہیں کر رہی ہوں، یا میری حرکات لمبی تو نہیں ہو رہی، یا اپنے ساتھ کسی گھر میں کسی کو، اپنے کسی بچے کو، یا اپنے کسی بہن کو، اپنے بھائی کو، اپنے ہسبینڈ کو، کسی کو بھی آپ سنا کے یہ غلطی درست کر سکتے ہیں۔ جب پوائنٹ آؤٹ ہوگا کہ آپ یہ غلطی کر رہے ہیں تو پھر آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ آئے گی اور آپ اس کو فکس کر سکیں گے۔ تو نیکسٹ ہم یہ والی پوری لائن، حسد، ہا زبر ہا، سین زبر سا، دال زبر دا، حسد، ہا زبر ہا، شین زبر شا، را زبر را، حشرا، خوا زبر خوا، شین زیر شی، یا زبر یا، خواشیا، خوا زبر خوا، لام زبر لا، قاف زبر قا، خلق، خوا پیش خو، لام زیر لی، قاف زبر قا، خلیقا۔ تو یہ پوری کا پورا جو ہے وہ اسی طرح سے آپ جو ہے وہ اس کو کمپلیٹ کریں گے اپنی تختی کو انشاءاللہ تعالی۔ دوسری جو چیز ہے اس میں دیکھنے والی وہ ہے تنوین۔ تنوین جو ہے وہ یعنی پہلے ہم نے ایک زبر، ایک پہ زیر اور ایک پیش کو پڑھا، اس کو ہم حرکات کہتے ہیں۔ تنوین کس کو کہتے ہیں؟ تنوین ہم کہتے ہیں دو زبر، دو زیر اور دو پیش کو۔ اگر کہیں پر دو زبر، دو زیر اور دو پیش ہیں تو وہ اس کو تنوین کہا جاتا ہے۔ اور اس میں جو ہر تنوین ہے نا، اس میں ایک چھپا ہوا نون موجود ہوتا ہے۔ جیسے ہم چھپے ہوئے نون کے بغیر تنوین ادا کر ہی نہیں سکتے۔ کس طرح سے؟ جیسے تا میں دیکھیں، تا دو زبر تن، اس کی جو آواز آئے گی اینڈ پر وہ نون والی آئے گی، تن۔ تا دو زیر تن، تا دو پیش تن، تن تن تن۔ دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن۔ تو دو زبر تن، تو دو زیر تن، تو دو پیش تن، تن تن تن۔ را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن۔ نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن۔ لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن۔ اور تو جو ہے وہ موٹا پڑھا جائے گا۔ را میں نے آپ کو بتایا تھا زبر کے ساتھ اور پیش کے ساتھ موٹی پڑھی جاتی ہے، اور جو زیر ہے اس کے ساتھ باریک پڑھی جاتی ہے۔ تو یہاں پر بھی اسی طرح سے را جو ہے وہ دو زبر کے ساتھ اور دو پیش کے ساتھ موٹی پڑھی جائے گی، اور دو زیر کے ساتھ باریک پڑھی جائے گی۔ اس کو بھی ہم پریکٹس میں دیکھ لیتے ہیں کس طرح سے اس کو پریکٹس کرنا ہے۔ قاف پیش قو، را زیر ری، حمزہ زبر آ، قوری آ۔ یہاں پر اس میں تنوین نہیں ہے، نیکسٹ والا جو ورڈ ہے اس میں تنوین ہے۔ قاف زبر قا، سین زبر سا، میم دو پیش من، قاسا من۔ کاف زبر کا، با زبر با، دال دو زیر دن، کعبہ دن۔ کاف پیش کو، تا پیش تو، با دو پیش بن، کوتو بن۔ کاف زبر کا، سین زبر سا، با زبر با، کاسا با۔ کاف زبر کا، فا زبر فا، را زبر را، کافا را۔ کاف پیش کو، فا پیش فو، و دو زبر ون، کوفو ون۔ لام پیش لو، با زبر با، دال دو زبر دن، لوبا دن۔ لام پیش لو، میم زبر ما، زا زبر زا، تا دو زیر تن، لوما زا تن۔ لام زبر لا، ہا زبر ہا، با دو زیر بن، لاہا بن۔ اور اسی طرح سے باقی کے بھی آپ نے پریکٹس اپنی کر لینی ہے انشاءاللہ تعالی۔
اب قرآن کی پریکٹس کریں گے. آیا نمبر 9 تک ہم نے پچھلے لیسن میں کر لیا تھا. آج جو ہے وہ آیا نمبر 10 سے شروع کریں گے. تو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فی قلوبہم، ساتھ ساتھ پڑھیں. فی قلوبہم، فی قلوبہم مرض، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا، بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، يَكْذِبُونَ. یہاں پر بہت دھیان رکھنا ہے، اس کو یکذیبون نہیں کرنا. یہ زی والی جو آواز ہے نا، ز والی، وہ نہیں آئے گی. اس کو نرمی سے ادا کرنا ہے. یہ زال میں آپ کو بتا چکی ہوں، اللہ زینہ میں بھی بتایا تھا. تو یہاں پر بھی یکذیبون. پوری آیا کو دیکھتے ہیں. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا، لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا، قَالُوا إِنَّمَا، قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، نَحْنُ مُصْلِحُونَ. پوری آیا کو دیکھیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا، قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. آج کا جو سبق ہم نے پڑھا تھا اس میں ہم نے حرکات پڑھی، زیر زبر اور پیش، اور ساتھ میں تنوین پڑھی تھی. تو تنوین میں دیکھیں مارا دن کے اوپر جو ہے وہ یہ 2 پیش ہیں، یہ تنوین ہے. مارا دن پر اوپر 2 زبر ہیں، یہ تنوین ہے. عذابن میں دیکھیں یہ با کے اوپر 2 پیش ہیں، یہ تنوین ہے. پھر اسی طرح سے جو علیم ہے، علیم مم میں یہاں پر 2 پیش ہیں. تو یہ اس طرح سے اپنی ساتھ ساتھ جو ہے وہ پریکٹس بھی جاری رکھیں کہ جو سبق پڑھیں اس کے ساتھ آپ جب پریکٹس کریں تو دیکھیں کہ آج کے سبق میں جو ہم نے پڑھا تھا وہ کہاں کہاں وہ چیز جو ہے وہ آ رہی ہے. پھر جو دوسری چیز ہم نے دیکھی تھی وہ حرکات دیکھی تھی. تو یہاں پر بھی وَإِذَا، یہ تو مد بن رہی ہے. تو یہاں پر جو حرکات ہیں وہ دیکھیں، یہ قِیلَ لَهُمْ، اگر اس کو میں کروں گی قِیلَ لَهُمْ تو وہ مسٹیک ہو جائے گی. اور اسی طرح سے نحنو، اس کو بھی دھیان میں
نحنو ہے یہ، نحنو لمبا نہیں ہوگا. فزادہم اللہ، یہاں پر اس کو بھی ہو کو لمبا نہیں کرنا. فزادہم اللہ مرضا. اور پھر فی الارضی، پھر دیکھیں یہ فی الارضی، یہاں پر بھی فی الارضی قالو نہیں، فی الارضی قالو. اس کو آگے فوراً جو ہے حرکات کو شارٹ رکھنے کے لیے نیکسٹ جو لیٹر ہے نا اس پہ نظر رکھا کریں اور فوراً اس پہ چلے جائیں تاکہ پیچھے والی لمبی نہ ہو. جب ہم تھوڑا سا پاز لے لیتے ہیں نا اس کو کرنے میں تو پھر ہم اس کو لمبا کر دیتے ہیں. بارک اللہ فیکم. آج کا سبق یہاں تک ہی. نیکسٹ لیسن میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.